नबी करीम सल्लम ने 1400 साल पहले इसके बारे में बता दिया कि चांद की रोयत 29 को मुमकिन है। बस सोहियत के साथ इसलिए कि इमाम आजम अबू हनीफा रहिमहुल्लाह तआला उनकी सोच आलमी सोच पूरी दुनिया के लिए सोचते थे, उन्होंने कहा दुनिया के किसी खत्ते में भी चांद नजर आता, उसका इत्तेहाद इसकी आई है, यूनिटी की तरफ आई है, इत्तेहाद की तरफ आई है। कहता है फिर आप नमाजों के टाइम टेबल का क्या करते हैं? नमाज का टाइम टेबल, इन नमाजों के औकात आप जुमे से नहीं लेते। इस्लाम ने इतना आसान उसूल दिया है नमाज के लिए भी, रोजे के लिए भी। अब तो बैटरी के लिए चांद नजर नहीं आता, अब बाबा अब बैटरी को अपने जेब में बंद करके रख दो, हमारे लिए मोहम्मद मुस्तफा आपका फरमान है, आपकी हदीस है, आपकी शरीयत है, आपने फरमाया 29 का चांद नजर आ सकता है, इम्कान रोयत उसमें मौजूद है। महीना पहले हफ्ते के दिन का ऐलान किया, कौन सी शरीयत, क्या एहसान है, क्या जनाब नबी करीम ने ऐसा किया? अल्हम्दुलिल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, वस्सलातु वस्सलामु अला मन ला नबिय्य बादा, अम्मा बाद, फाऊज़ु बिश्शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। यसअलूनका अनिल अहिल्ला कुल हिय मवाक़ीतु लिन्नास वल हज, सदक़ल्लाहु अज़ीम। नहायत ही काबिल कदर मुसलमान भाइयों, बुजुर्गों, घरों में सुनने वाली मुसलमान माओं, बहनों और भाइयों, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। व अलैकुम सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज रमजान मुबारक का ये आखिरी दिन और आखिरी लम्हात घड़ियां हैं। सऊदी अरब में ईद का ऐलान हो चुका, वहाँ चांद नजर आ गया। आज इसी के मुताबिक चंद बातें कहूँगा। अल्लाह रब्बुल आलमीन हम सब मुसलमानों को सही मानों में बात को समझने की तौफीक अता फरमाए, आमीन। सऊदीया में चांद नजर आया लेकिन फल्कियात वाले, ऑब्जर्वेटरी वाले, फल्कियाती लोग जो थे वो कहते थे कि चांद मुमकिन नहीं है कि नजर आ जाए दुनिया की किसी कोने में, इम्पॉसिबल, कोई आदमी साइड मुंह साइड नहीं कर सकता, देख नहीं देख सकता। फल्कियात वालों का ये अपना कहना है, लेकिन हमें 1400 साल पहले मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आया कि महीना इस्लामिक मंथ 29 या 30 का हो, 29 या 30 का हो, तो इसको कहते हैं पॉसिबिलिटी की मून की ज्योति देखने की साइट, इम्कान रोया जिसे हम कहते हैं। तो हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 1400 साल पहले इसके बारे में बता दिया कि चांद की रोया 29 को मुमकिन है, उसका इम्कान रोयत है। अब दूसरी तरफ हिसाब और किताब जन्नी थी, जन पाया जाता है, तखमीना है कि कैलकुलेशन है कि मार कहें नजर आएगा नहीं आएगा, बस वो अपने कैलकुलेशन से तखमीना नहीं नजर आएगा। उसमें भी फल्कियात वालों के रूज में भी बहुत सारे इख्तलाफ, कोई कहता है इतनी डिग्री पे होगा नजर आएगा, कोई कहते इतनी पे, कोई इतनी पे, कब नहीं। लेकिन हमने बात ये की है कि शरीयत क्या कहती है। शरीयत में ये है कि 29 को इम्कान रोयत है, तभी तो जनाब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि चांद को 29 तारीख को देखो, और साफ है आपका इरशाद इब्रानी है कि चांद देखकर रोजा रखो और चांद देखकर इफ्तार ईद। तो अगर फल्कियात वाले कहते हैं कि चांद नजर नहीं आता तो क्या हम बैठ जाएंगे चांद नहीं देखेंगे? अगर चांद नजर आ जाएगा तो क्या हम उसको रिजेक्ट कर लेंगे, नहीं मानेंगे?
یہ تو بالکل شریعت اسلام کے خلاف ہے. تو جب رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ آنا نظر آ سکتا ہے تو دیکھا جائے. اس لیے 29 تاریخ کو پوری دنیا میں وہ لوگ جو فلکیاتی اصولوں پہ یقین نہیں رکھتے اور محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بات پر یقین رکھتے ہی وہ پوری دنیا میں بیٹھ کے آج چاند ہیں. جہاں جہاں 29 تاریخ واقع ہو رہی ہے, پاکستان میں بھی دیکھا, سعودیہ میں بھی دیکھا ہے, ہر جگہ میں دیکھا. سعودیہ میں انہوں نے دیکھا, ان کو چاند نظر آ گیا اور انہوں نے ویڈیو پیغامات کو نظام محکمۃ الاولیاء سپریم کورٹ کے اس فیصلے کو اپنی روحیت کو بھیجا, خود شہادت بھی بھیج دی. اس کے بعد محکمۃ الاولیاء سپریم کورٹ جو ہے اس نے اناؤنس کر دیا کہ کل جمعہ کے دن عید ہے, جمعہ کے دن عید ہے. اب یہ بات جو ابھی فلکیات والوں کے خلاف ہوگی ان کے اصولوں کے, انہوں نے کہا امپاسبل, بالکل نظر ہی نہیں آ سکتا. تو رب العالمین نے چاند دکھا کر ان فلکیاتی اصولوں کو کیا ہے مسترد کر. دوسرا بلوچستان کے اندر پاکستان میں 3 شہادتیں آئیں, میں ابھی دیکھ رہا تھا 3 شہادتیں اور بھی سرحد بھی آئی ہیں. سرحد کی شہادتوں کی مجھے تعداد بھی نہیں معلوم, لیکن بلوچستان کے اندر 3 شہادتیں آئیں. انہوں نے کہا کہ چاند دیکھا گیا ہے, لیکن فقہ حنفی میں یہ ہے کہ عید کے لیے جمع غفیر کا اور زیادہ لوگوں کی تعداد ہوتی, تو 3 آدمی کی شہادت کو قبول اس بنا پر نہیں کیا گیا, وگرنہ شہادت وہاں بھی آ گئی. تو یہ بھی فلکیاتی اصولوں کے خلاف جو بات لوگ فلکیات کر رہے تھے, اور لوگوں نے یہ یہاں تک کہا کہ اگر جمعرات کے دن بعض مسجد کمیٹی میں باقاعدہ ثبوت کے ذریعے پھیلایا گیا یہ میسج, اور اس کے بعد پھٹے ہو کر مسجد میں اعلان کیا گیا کہ اگر جمعرات کے دن عید کا اعلان کیا گیا, ہم اس کو نہیں مانیں گے. کیوں؟ اس لیے کہ دنیا کی فلکیات کہہ رہی ہے. اور پھر یہ بھی ایک میسج پھیلا کہ برٹش گورنمنٹ نے فرسٹ ٹائم عید کے بارے میں یہ انفارمیشن دی. بابا ہمارے لیے برٹش گورنمنٹ ہو یا امریکن گورنمنٹ ہو, کوئی بھی ہو, ہمارے لیے حجت وہ نہیں بن سکتا, دلیل وہ نہیں بن سکتی. ہماری یہ دلیل محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے اور ان کی تعلیمات ہے. آپ کی تعلیمات میں امکان رویت ہے, تو تبھی جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ چاند کو 29 کو دیکھا کرو, دیکھ لیا تو نظر آ گیا, نظر آ گیا تو اس کو مان لیا. اس لیے ہم آج انشاءاللہ کل برطانیہ میں پورے تقریباً 65 اسلامک کنٹریز کے مسلمان جو یہاں آباد ہیں, اور نان اسلامک کنٹریز کے جو مسلمان آباد ہیں, عرب ہے, افریقن ہے, کردستان, عراق, شام, افغانستان, پاکستان, بنگلہ دیش, ہندوستان کی اکثریت مسلمانوں کی کل عید منائی, ماشاءاللہ سبحان اللہ کی امت ہے. اب ایک طبقہ بریلوی مکتب فکر کے لوگ تو نہیں منائیں گے, ہمارے دیوبندی مکتب فکر کے 2% لوگ ہوں گے وہ نہیں منائیں گے, باقی سب کل عید کریں گے انشاءاللہ. اس لیے میں ان سے بھی درخواست کرتا ہوں ہاتھ جوڑ کے کہ آؤ امت کے ساتھ ملو, جہاں امت کھڑی ہے اپنے اپنے فرقے کو چھوڑو, امت کے ساتھ ملو, اور امت کے اندر کھڑے ہونے میں اتحاد ہے. اور یہ اتحاد آج دیکھو سعودیہ میں اعلان ہوا اور آنن فانن پوری دنیا میں پھیل گیا. ایسی شہادت ہے کہ جس کو مسترد نہیں کیا جا سکتا, اس کے لیے فیکس کی ضرورت نہیں ہے. اب جو لوگ مراکش کے ساتھ جاتے ہیں وہاں سے فیکس کا انتظار کرتے بیٹھتے ہی کہ ہمیں فیکس موصول ہوگی تب ہم اعلان کریں گے, کوئی خبر وہاں سے نہیں ہوگی. تو یہاں تو سعودیہ سے ادھر سے چاند دیکھتے ہیں, اس کی بھی ویڈیو چل رہی ہے, اس کے بھی کلپس آ رہے ہیں, اس کے بھی سوشل میڈیا بھرا ہوا ہے, اور ٹی وی چینل جو ابھی اعلان ہوا تو پوری دنیا کی ہر زبان کہ سعودیہ میں چاند نظر آ گیا, اعلان ہو گیا. تو اس لیے میری ان سے درخواست کہ خدا آج یہ امت کے ساتھ ملیے, چھوڑیے اپنے ضد کو, ہنا کو, کوئی اختلاف ہے تمہارا سعودیہ کے ساتھ, اختلاف کو مارو, گولی ختم کرو. جس طرح حج کے موسم میں حج ہے نا, حج حج بھی ہم کس کے ساتھ کرتے ہیں؟ سعودی کے ساتھ کرتے ہیں, سعودیہ بھی کرتے ہیں, اسی کی رویت کے مطابق کرتے ہیں, اسی کی رویت کو مانتے ہیں, تسلیم کرتے ہیں. دوسرا سوال کہتے ہیں سعودیہ کے ساتھ کیا ہوتا ہے,
بس ہوگیا کے ساتھ اس لیے کہ امام اعظم ابو حنیفہ رحمہ اللہ تعالیٰ ان کی سوچ عالمی سوچ پوری دنیا کے لیے سوچتے تھے. انہوں نے کہا دنیا کے کسی خطے میں بھی چاند نظر آتا ہے اس کا اعتبار ہے. ایک اور امام مالک رحمۃ اللہ علیہ، امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ، یاد دنیا کے کسی خطے میں بھی چاند نظر آتا ہے تو اس کو فالو کیا جا سکتا ہے. یعنی مطالعے کے اختلاف کو کوئی اعتبار نہیں. جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث وہاں پر مطالعے کے اختلاف کے اعتبار نہیں. اس لیے وہاں پر سعودی عرب سے. اور دوسری چیز اس میں یونٹی ہے یہاں مسلمانوں کے لیے برطانیہ ہے اور سعودیہ ہم یہاں پر ہیں. اور سعودیہ ہم سے ابھی دیکھیں یہاں مغرب نہیں ہوئی اور سعودیہ میں اعلان ہو چکا ہے تو لہٰذا ہم اس کے بعد واقع ہیں. اور جب بعد واقع وہاں نظر آ گیا تو اس کے بعد اس کے بعد 2 گھنٹے اور مزید گزر جائیں گے چاند کے اوپر. یہ کہتے ہیں پیدا نہیں ہو بچہ ہے تو بچہ 2 گھنٹے اس پہ گزر کے اور بڑا ہو جائے گا بولنے کے قابل بھی ہو جائے گا. تو 2 گھنٹے اور گزر گئے. تو اس لیے آئیے یونٹی کی طرف آئیے اتحاد کی طرف آئیے. دوسری ایک بات کہتے ہیں کہ ہم فلکیات کے بارے میں کہتے ہیں نا کہ فلکیات کو ہم نہیں مانتے یا فلکیات کے بارے میں ایک دم اعتراض اٹھا ایک دم سوال. ابھی میں ایک ویڈیو ہم نے میں نے بنائی تھی یہاں پر پورے اس پہ چلی پورے ملک میں چل رہی تھی اس کے اوپر جواب مجھے خود آتے ہیں. میسج کرتا ہے کہتا ہے پھر آپ نمازوں کے ٹائم ٹیبل کا کیا کرتے ہیں؟ نماز کا ٹائم ٹیبل یہ نمازوں کے اوقات آپ ڈومیٹر سے نہیں لے. میں نے کہا بابا 2 نظام ہیں، ایک نظام شمس اور ایک نظام قمری، قمر کا چاند کا نظام، ایک سسٹم مون کا ہے اور ایک سن کا ہے. ہماری جو ڈیلی دن کے اوقات ہیں اوقات ہمیں بتاتا ہے سورج، اور مہینے بتاتا ہے ہمیں چاند، اور سورج کے منزلیں وہ متعین ہیں. اب جولائی پچھلے سال میں یا آج کون سی تاریخ ہے؟ 20 اپریل. 20 اپریل کی پچھلے سال، اس سے پچھلے سال، اس سے پچھلے سال، اس سے پچھلے سال، اور آئندہ بھی سال سال گنتے جاؤ، سن سیٹ سن رائز سیم ٹائم، کوئی چیز. لیکن چاند کا مہینہ آج 29 رمضان، پچھلے سال 20 اپریل کو 29 رمضان نہیں تھا، اور آئندہ سال بھی 20 اپریل کو 29 رمضان نہیں ہوگا. تو رمضان کا مہچان کا جو حصہ ہے وہ کبھی 29 اور کبھی 30 کے درمیان دائر ہوتا ہے. اس کے اندر اختلاف، اس کے اندر کبھی 29 کبھی 30 کبھی 29 کبھی، سال کے تقریباً 10 دن کا فرق پڑ جاتا ہے. اب دیکھو پچھلے سال ہم نے روزے کچھ عرصہ پہلے گرمی میں جولائی اگست میں روزے رکھے، اور آج ہم اپریل کے اندر روزے رکھے، اور پھر آگے چل کر ہم بالکل سردیوں کے چھوٹے چھوٹے روزے رکھیں گے. تو یہ سورج کا نظام اور ہے، چاند کا نظام اور ہے. سورج کا نظام متعین ہے، اس کا سن سیٹ، اس کا سن رائز پوری متعین. اللہ تعالیٰ نے جو دین دیا ہے نا اتنا آسان دین ہے. ایک شخص سے بالکل پہاڑی کی چوٹی پر رہ رہا ہے، جنگلات میں ہے، اس نے نہ موبائل دیکھا ہے، نہ اس کے پاس ریڈیو ہے، اس کے پاس کوئی چیز نہیں ہے، صرف کلمہ پڑا ہوا مسلمان ہے. یا صحراؤں میں رہ رہا ہے، سعودیہ، کسی ملک کے ریگستان میں رہ رہا، کوئی چیز اس کے پاس نہیں، کوئی ٹیکنالوجی نہیں. لیکن اسلام نے اتنا آسان اصول دیا ہے، نماز کے لیے بھی، روزے کے لیے بھی، آسان سے آسان اصول دیا ہے، اس کے مطابق عام سادہ آدمی جو ہے وہ اپنے روزہ بھی رکھ سکتا ہے، نماز بھی رکھ سکتا ہے. کسی کو فلکیات کی ضرورت نہیں، کسی کو آبزرویٹری کی ضرورت نہیں. مسلمان کو کہا جب صبح صادق ہو جائے اس میں فلکیات کی اور آبزرویٹری کی کیا ضرورت ہے؟ آیا فرمایا اللہ تعالیٰ خود قرآن میں کہتا ہے کہ جب سفید دھاگا دھاری جو ہے اور کالی دھاری کے درمیان فرق قائم ہو جائے تو فجر سٹارٹ ہے، سفیدی وہاں سے آ جائے اور اسپریڈ ہونا شروع ہو جائے تو تمہاری فجر شروع.
پھر فرمایا جب سن رائے تو سورج نکل جائے, طلوعِ آفتاب ہو جائے, فجر ختم. پھر کہا جب سورج بالکل تمہارے سر پہ آ جائے, اور وہاں سے سر پہ آ کر ڈھلنا شروع ہوتا ہے, تو ڈھلنے جب شروع ہوتا ہے تو سمجھو تمہاری ظہر شروع. اور جب تمہارے ہر چیز کا سایہ دو مثل کے ہو جائے, یعنی یہ کتاب ہے اس کا سایہ ڈبل ہو جائے, تو ظہر کا ٹائم ختم, عصر کا ٹائم شروع. اور جب سورج غروب ہو جائے تو کس کا ٹائم شروع؟ مغرب کا ٹائم شروع. اور پھر فرمایا جب اندھیرا پھیل جائے, اندھیرا پھیلنا شروع ہو گیا, اندھیرا پھیل گیا تو تمہاری شفق دو آتی ہے, ایک ہوتا ہے سرخی آتی ہے سورج غروب ہونے کے بعد, سرخی ختم ہو جائے سفیدی آ جاتی ہے, سفیدی ختم ہو جائے عشاء کا وقت شروع. اس میں ہمیں فلکیات کے پاس ہم کب گئے؟ ہمیں کیا ضرورت ہے فلکیات کے پاس جانے کی؟ یہ تو جمع منفی ہم نے خود کیا ہوا, اور ہم جو ٹائم ٹیبل یہاں استعمال کرتے ہیں وہ وہی ہے مشاہدے والا. علماء نے مشاہدے کیا برطانیہ میں بیٹھ کر, انہوں نے ٹائم ٹیبل بنایا, ہم اس کو لے کے استعمال کر رہے ہیں. تو لہٰذا یہ تمہارے سوالات یہ بالکل فضول سوالات, فضول جھگڑے. اور پورا رمضان کا مہینہ امت کو اس بات پہ لڑایا, اس بات پہ جھگڑا کروائے, اور مسجدوں کے اندر لوگوں کو اختلاف میں شش و تشویش میں ڈالا ہوا, ان علاقوں میں جہاں پر تھوڑے بہت یہ فلکیاتی بیٹھے ہوتے ہیں, اتنی شور بتائی کہ بس یہ سعودیہ میں اعلان یہ ہو جائے گا وہ ہو جائے گا. اب تو بیٹری کہہ رہی ہے چار نظر نہیں آتا, اب بابا اس بیٹری کو اپنے جیب میں بند کر کے رکھ دو. ہماری یہ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے, آپ کا فرمان ہے, آپ کی حدیث ہے, آپ کی شریعت ہے. آپ نے فرمایا کہ 29 کا چاند نظر آ سکتا ہے, امکان رؤیت اس میں موجود ہے, چاند کو دیکھ لو. ٹھیک ہے, اب جن لوگوں نے مہینہ پہلے ہفتے کے دن کا اعلان کیا سیٹرڈے کا, کون سی شریعت؟ کیا احسان ہے؟ کیا جناب نبی کریم نے ایسا کیا؟ کیا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسا کیا؟ اسی تاریخ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہ بھائی چاند کے لیے تو بات سومو بھی رکھی کہ روزہ رکھو چاند کو دیکھ کر, وہ پھر اڑی رہے اس کو افطار کرو اس کو دیکھ کر. تو آپ نے کیسے ایک مہینہ پہلے اعلان کر دیا, ایک ایک ویک پہلے آپ اعلان کر دیتے, یہ کہاں سے چلی عطا دی؟ کیا حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے کبھی ایسا کیا؟ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں یہودیوں کے ماہرین فلکیات کے اس زمانے میں موجود تھے, بڑے بڑے فلکیات کے ماہر. خلفائے راشدین کے زمانے میں جب اسلام اور آگے پھیلا تو مختلف ممالک میں بھی ماہرین فلکیات موجود تھے. کسی ایک صحابی خلیفہ نے اور نہ جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جا کر ان فلکیات کے ماہرین سے کہا ہوگا کہ مجھے ہمیں سپورٹ دو, چاند کے بارے بتاؤ, چاند ہے یا نہیں, امکان رؤیت ہے یا نہیں. آپ نے سادہ سمپل طریقہ وہ چاند دیکھا, جس طرح میں نے کہا دیہاتی وہ بھی کھڑے ہو کر رات کو دیکھتا رہتا ہے. ہم بھی دیہاتی, مجھے یاد ہے جب بچپن میں ہم تھے تو اس زمانے میں ریڈیو پہ اعلان ہوتا, ٹی وی بھی نہیں ہوتی اس زمانے میں اتنے, اور جب ریڈیو پہ اعلان ہوتا تو گولا پڑتا ڈز ہوتا, پھر ہمارے پاس بندوقیں ہوتی, سارے لوگ اپنے اپنے گھروں کی چھتوں میں بیٹھ کے چاند کو دیکھتے, اور جو ہی نظر آ جاتا فائر کرتے تاکہ سب کو پتا چل جائے کہ بھائی عید کا چاند نظر آ گیا. تو سمپل طریقہ اسلام, کتنا سادہ طریقہ بتایا تو ہر آدمی کے لیے, چاند دیکھ لو بس ہو گیا.